बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रिपोर्ट टाइम के साथ मैं हूं आपका होस्ट तारिक इकबाल चौधरी। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में हम आपके साथ गुफ्तगू करेंगे, आपको बताएंगे कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान वज़ारत मज़हबी अमूर ने एक अहम स्टेटमेंट जारी की है और उसमें उन्होंने बताया है कि मक्का में हुज्जाज कराम को ट्रांसपोर्टेशन की जो फैसिलिटी है वो कितने पॉइंट्स पर दस्तयाब होगी और किस तरह से इस ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी को मेंटेन करने की कोशिश की जा रही है ताकि हुज्जाज कराम को कोई मुश्किल ना हो। गवर्नमेंट ऑफ सऊदी अरेबिया ने एक वार्निंग जारी की है। उन्होंने कहा है जी कि सऊदी अरब में अगर आपने अपनी करेंसी को चेंज करवाना है तो आप किन मनी चेंजर से उसको चेंज करवा सकते हैं, लेकिन इससे पहले आपसे डिस्कस करते हैं। जैसे कि सऊदी अरेबिया की गवर्नमेंट ने एक अहम ऐलान किया था। उन्होंने कहा था कि इस साल कोई भी जो हाजी है जिसके पास हज का वीज़ा नहीं है या हज परमिट नहीं है तो वो हज करने की कोशिश ना करे। वो इन दिनों के दौरान वो मक्का मुकरमा में जाने की कोशिश ना करे। तो इन दिनों के दौरान ना तो वो मक्का मुकरमा में और ना ही मशायर के मकामात पर जाने की कोशिश करे, और अगर ऐसा करता हुआ कोई इलीगल हाजी पाया गया तो उसको इसकी सज़ा मिलेगी, जुर्माना होगा। नाज़रीन, आपको बताते चले सऊदी अरेबिया की जो गवर्नमेंट है उसने इस हवाले से अपनी कार्रवाइयों का आगाज़ कर दिया है और इस सिलसिले में उन्होंने जो 24 गैर कानूनी हाजी हैं वो उन्होंने गिरफ़्तार किए हैं। ये हाजी, इनका तल्लक इंडोनेशिया से है और ये मदीना मनव्वरा से मक्का मुकरमा की तरफ जा रहे थे। जैसा कि इनको वहाँ पर मस्जिद जुल हलैफा जो मिकात पर ये लोग जब पहुँचे तो वहाँ पर सऊदी अरेबिया के जो सिक्योरिटी एजेंसीज़ हैं उन्होंने इनसे इनके हज वीज़े तलब किए जो कि इनके पास नहीं थे। तो इनके पास वैलिड हज वीज़ा ना होने के बायस इनको अरेस्ट किया गया। और जैसा कि इंडोनेशिया की जो गवर्नमेंट है उसने भी ये कहा है कि इनके पास वैलिड हज वीज़ा नहीं था। तो इस हवाले से इंडोनेशिया की जो गवर्नमेंट है उसका कहना है कि 22 जो हाजी हैं उनको इंडोनेशिया डिपोर्ट किया जाएगा, लेकिन जो 2 लोग वहाँ पर हैं जो इस गैर कानूनी काम से मुंसलिक हैं, जो उनको वहाँ पर लेके गए थे, ये बेसिकली गैर कानूनी जो एजेंसियाँ हैं, जो ट्रैवल एजेंसियाँ हैं, ये काम करती हैं, ये पैसे की खातर ये काम करती हैं। तो उन्होंने कहा जी उनको अभी अरेस्ट रखा जाएगा, उनसे पूछताछ होगी, उनके खिलाफ जो कानूनी कार्रवाई है वो की जाएगी। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि इस हवाले से सऊदी अरेबिया की गवर्नमेंट ने चूँकि पहले ही वार्निंग जारी की थी और इस बारे सऊदी अरेबिया की जो गवर्नमेंट है उसका कहना है कि अगर कोई गैर कानूनी हाजी इस साल मक्का मुकरमा में पाया गया या ऐसा कोई शख्स जिसके पास विज़िट वीज़ा हो और वो हज के दिनों में मक्का मुकरमा में हो या मशायर के मकामात पर हो तो उसको अरेस्ट किया जाएगा और उसको जुर्माना किया जाएगा। इस हवाले से सऊदी अरब की गवर्नमेंट ने 10,000 रियाल जैसा कि वो जुर्माने का ऐलान किया था। और इसके बाद उन्होंने कहा था जी कि ऐसे जो लोग हैं, और सऊदी अरब की गवर्नमेंट ने कहा था जी कि ऐसे जो लोग जिनके पास विज़िट वीज़ा होगा और वो हज करने की कोशिश करेंगे या जो इलीगल तरीके से हज करने की कोशिश करेंगे तो उन पर जुर्माना किया जाएगा और इसके साथ उनको डिपोर्ट भी किया जाएगा। सऊदी अरब की गवर्नमेंट ने चूँकि इस साल जो ऐलान किया है उन्होंने कहा जी कि जो 23 मई से 21 जून के दौरान जो ऐसे इल्लीगल लोग जो मक्का मुकरमा में होंगे या मशायर के मकामात पर होंगे तो उनको अरेस्ट किया जाएगा। इसलिए कोई भी शख्स जिसके पास वैलिड हज वीज़ा नहीं है वो ये इन मकामात पर जाने से गुरेज करे। तो अभी तक जो उन्होंने डाटा रिलीज़ किया है, अभी तक जो बताया जा रहा है कि ऐसे कोई 22,000 लोगों के ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई जो है वो शुरू की जा रही है। नाज़रीन, इसके अलावा आपसे बात करते हैं, जैसा कि सऊदी अरब की गवर्नमेंट ने ये इंतबाह किया है। उन्होंने कहा जी कि जो हाजी सऊदी अरब आते हैं और यहाँ पर अगर आकर वो अपनी करेंसी को तब्दील करवाना चाहते हैं, वो करेंसी के बदले रियाल लेना चाहते हैं, तो वो गैर कानूनी जो मनी चेंजर्स हैं उनके हत्थे ना चढ़े, उनसे रब्ता ना करें, उनसे करेंसी चेंज ना करवाएं। उन्होंने कहा जी कि ये उनकी हिफाजत के पेश नज़र ये इंतबाह जारी किया जा रहा है, ये वार्निंग जारी की जा रही है कि कुछ ऐसे जो इलीगल मनी चेंजर्स हैं ये लोगों को लूटते हैं और लोग जब उनके पास मनी एक्सचेंज करवाने जाते हैं तो या तो उनसे बहुत ज़्यादा वो उसका रेट वसूल करते हैं या ये कि उनको वो हो सकता है को डिसीव करने की कोशिश करें। तो सऊदी अरब की गवर्नमेंट का कहना है कि सऊदी अरब में जो लोग आए हैं, जो हुज्जाज कराम यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, वो ऐसे मनी चेंजर्स कंपनियों के पास जाएं जो कि गवर्नमेंट ऑफ सऊदी अरेबिया से रजिस्टर्ड हों, जो उनकी बाकायदा रजिस्ट्रेशन हो चुकी हो, वो वहाँ पर जाएं, उनको चेक करें और उसके बाद वो अपनी जो रकूम है उनका तबादला करें। नाज़रीन, जैसे कि जो पाकिस्तान से हुज्जाज कराम सऊदी अरब जाते हैं तो वो अक्सर यहाँ से ही रियाल लेकर जाते हैं। जैसा कि जब वो सरकारी हुज्जाज कराम हाजी कैंप्स में जा रहे हैं तो वहाँ से भी जो बैंक्स हैं
انہوں نے اپنے کاؤنٹر کھولے ہوئے ہیں، تو حاجی وہاں سے اپنی رقوم جو ہیں وہ تبدیل کروا رہے ہیں، لیکن اس کے علاوہ ان کے پاس جو دوسرا آپشن ہے وہ اوپن مارکیٹ سے بھی پاکستان روپے کے بدلے وہاں سے وہ ریال لے رہے ہیں، ریال وصول کر رہے ہیں، اور اس وقت چونکہ ان کو اوپن مارکیٹ سے ریال کا ایک اچھا ریٹ مل رہا ہے اور بینک ریٹ سے بھی ایک بہتر ریٹ ان کو مل رہا ہے، تو اس لیے پاکستانی حجاج کرام جو ہیں ان کے لیے تو بہتر یہی ہے کہ جو ابھی جنہوں نے جانا ہے تو وہ پاکستان سے ہی اپنی کرنسی چینج کروا کر جائیں۔ اس کے باوجود جو دنیا بھر سے لوگ سعودی عرب آ رہے ہیں، اس کے لیے سعودی عرب کی گورنمنٹ نے جو وارننگ دی ہے، جو ان کو انتباہ کیا ہے، جو انہوں نے کہا جی کہ وہاں پر جو رجسٹرڈ منی ایکسچینج کمپنیاں ہیں ان سے ہی اپنی رقوم کا تبادلہ کروائیں۔ ناظرین، اس کے علاوہ آپ سے بات کرتے ہیں کہ پاکستان کی گورنمنٹ نے وزارت مذہبی امور نے یہ ایک وضاحت دی ہے۔ انہوں نے کہا ہے جی کہ جو حجاج کرام اس وقت سعودی عرب میں موجود ہیں ان کے لیے جو بہتر ٹرانسپورٹ کی فیسلٹیز فراہم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ناظرین، چونکہ جو 24 مئی سے جو حجاج کرام سعودی عرب جا رہے ہیں ان کو ڈائریکٹ جدہ لے کر جایا جا رہا ہے اور وہاں سے ٹرانسپورٹیشن کے ذریعے پھر مکہ لے کر جایا جاتا ہے اور ان کی رہائش گاہوں میں ان کو منتقل کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ جو حجاج کرام مدینہ منورہ میں گئے تھے، جن کے ڈائریکٹ مدینہ منورہ کی فلائٹس تھیں، تو 1 جون سے چونکہ ان کو بھی مکہ مکرمہ میں لایا جا رہا ہے اور 1 جون سے تمام حجاج کرام جو ہیں وہ مکہ مکرمہ میں موجود ہوں گے۔ اس لیے وزارت مذہبی امور کا کہنا ہے کہ حجاج کرام کی رہائش گاہوں سے حرم پاک تک جانے کے لیے جو ٹرانسپورٹ ہے اس کا بہتر انتظام کیا جا رہا ہے اور کوشش کی جا رہی ہے کہ تمام حاجیوں کو یہ ٹرانسپورٹ 24 گھنٹے فراہم کی جائے۔ وزارت مذہبی امور کا کہنا ہے کہ اس حوالے سے انہوں نے 300 جو لگژری بسز ہیں ان کا انتظام کیا ہے۔ یہ 300 لگژری بسز حجاج کرام جو کہ ان کی مکہ مکرمہ میں رہائش گاہیں ہیں وہاں سے ان کو لے کر وہ حرم پاک کی طرف جاتی ہیں، اور چونکہ حرم پاک کے اراؤنڈ 4 مختلف جگہ پر پوائنٹس بنائے ہوئے ہیں، حجاج کرام اپنی رہائش گاہ سے ان بسز کے ذریعے حرم پاک جاتے ہیں اور وہاں اپنا جو مخصوص پوائنٹ ہے وہاں پر یہ اترتے ہیں اور وہاں سے دوبارہ یہ جو اپنی بس ہے وہ لیتے ہیں اور اپنی رہائش گاہ کی طرف وہاں پر آ سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا جی کہ اگر کسی حاجی کو اس حوالے سے کوئی کمپلیٹ ہو یا اس کو پتہ نہ چل رہا ہو تو اس کے لیے جو معاونین ہیں، جو ٹرانسپورٹ کے معاونین بھی مقرر کیے جا چکے ہیں، وہ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں، وہ ان سے پوچھ سکتے ہیں، اور جو کہ ان کے رہائش گاہوں پر ان کو یہ معاونت فراہم کی جائے گی، وہ معاونین ان کو بتائیں گے اور اس حوالے سے ان کو جو مکمل جو ہے وہ فیسلٹی فراہم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ جو حجاج کرام ہیں ان کو ٹرانسپورٹیشن کے حوالے سے کسی مسئلے کا سامنا نہ ہو، کوئی دقت نہ ہو اور بڑے آرام اور سکون کے ساتھ اپنی عبادت کر سکیں۔ ناظرین، اس کے علاوہ آپ کو بتاتے چلیں کہ چونکہ پاکستان سے حجاج کرام کی جو فلائٹس ہیں وہ ابھی سعودی عرب جانے کا سلسلہ جاری ہے اور 24 مئی سے جیسا کہ جو 10 جون کے دوران جو فلائٹس جائیں گی وہ ان کو ڈائریکٹ جدہ ایئرپورٹ پر اتارا جائے گا۔ حجاج کرام جدہ ایئرپورٹ جائیں گے اور اس دوران جدہ ایئرپورٹ سے پھر ان کو مکہ مکرمہ لے جایا جائے گا۔ آپ کو بتاتے ہیں چونکہ جو پاکستان سے عازمین حج ہیں ان کو سعودی عرب لے جانے کا سلسلہ جاری ہے اور اس وقت تک آپ کو بتائیں کہ 174 جو مختلف فلائٹس ہیں، جو مختلف ایئر لائن کی فلائٹس ہیں، اس کے ذریعے سے کوئی 42,763 جو عازمین حج ہیں ان کو ارض مقدس پہنچا دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو 10 جون تک مزید فلائٹس چلیں گی، جو 114 مزید فلائٹس ہوں گی، اس کے ذریعے کوئی 34,000 عازمین حج کو مزید جو ہے وہ مکہ مکرمہ پہنچایا جائے گا۔ اور چونکہ اس وقت جو پرائیویٹ حج اسکیم کے تحت بھی جو حجاج کرام ہیں ان کے جانے کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ پرائیویٹ حج اسکیم کے تحت جن لوگوں نے اپلائی کیا تھا یا پرائیویٹ حج گروپ کے تحت جو لوگ ٹریول کریں گے، اس وقت پرائیویٹ حج گروپس کے ساتھ جانے والے تقریباً جو 13,000 عازمین حج ہیں ان کو سعودی عرب پہنچا دیا گیا ہے، اور اسی طرح جو پرائیویٹ حج گروپس کے ساتھ لوگ سفر کر رہے ہیں اب زیادہ تر وہ لوگ جو ہیں وہ ٹریول کر رہے ہیں۔ ناظرین، یہ کچھ اپڈیٹس تھیں جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھی۔ ایک تو یہ ہے کہ جو عازمین حج سعودی عرب میں موجود ہیں، اگر ان کے وہاں پر کوئی ریلیٹو بھی ہیں جو ان سے ملنا چاہتے ہیں یا آنا چاہتے ہیں، تو چونکہ گورنمنٹ آف سعودی عربیہ نے اس سال وہ سختی کی ہے اور کسی بھی ایسے شخص کو مکہ مکرمہ یا مشاعر کے جو مقامات ہیں وہاں پر داخل ہونے کی اجازت نہیں ہے جس کے پاس ویلڈ حج ویزا نہیں ہے یا وہ ٹرانسپورٹیشن شخص نہیں کر سکتا، تو اس لیے کسی بھی ایسے ریلیٹو یا کسی دوست سے وہاں پر ملنے سے گریز کیا جائے
اور وہاں پر جو پاکستان کے لوگ موجود ہیں، جو وہاں پر ویزا پر گئے ہوئے ہیں، ان لوگوں کو بھی احتیاط برتنا چاہیے، چونکہ گورنمنٹ آف سعودی عربیہ کی سخت ہدایات ہیں، اس لیے سعودی عرب کی گورنمنٹ کی ہدایات پر مکمل عمل درآمد کرنا چاہیے۔ ناظرین، اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے نئے ویلا کے ساتھ، اور جاتے جاتے آپ سے گزارش کہ آپ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے تاکہ آپ تک ہماری نئی ویڈیوز پہنچتی رہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔